الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما. اس کلاس کے اندر مائکروسافٹ ورڈ کا جو انٹرفیس ہے اس میں جو نظر آ رہی ہوتی ہیں بارز ان کو آگے پیچھے کرنا اور موو کرنا بتایا جائے گا. یہ ہماری مینیو بار ہے, یہ ہماری سٹینڈرڈ بار ہے, یہ فارمیٹنگ بار ہے, یہ ڈرائنگ بار ہے. اب اگر میں سٹینڈرڈ بار کو نیچے لے کر آنا چاہتا ہوں, میں یہاں سے کلک کر کے اسے نیچے کھینچوں گا تو میری فارمیٹنگ بار یہاں پہ سٹینڈرڈ بار نیچے آ جائے گی اور فارمیٹنگ بار اوپر چلی جائے گی. اسی طرح اگر ہم میں ان دونوں کو ساتھ میں لاؤں گا تو یہ دونوں ایک ہی لائن میں بھی ہو سکتی ہیں. اگر اس میں سے اس کو کلک کر کے نیچے لاؤں گا تو یہ فارمیٹنگ بار مینیو سٹینڈرڈ ٹول بار سے بھی نیچے آ گئی. یہ والی جو بار ہے, یہ والی نیچے والی, اس کو ہم کہتے ہیں سٹینڈرڈ ٹول ڈرائنگ بار. اس کو بھی ہم کیا کر سکتے ہیں, ان کو اس کو اوپر بھی لے کے جا سکتے ہیں. یہاں پہ کلک کریں, ماؤس کا بائیں بٹن کو دبا کے رکھیں, اوپر لے کر جائیں, یہ بار ہماری یہاں پہ شفٹ ہوگی. اسی طرح ڈرائنگ ٹول بار کو ہم دوبارہ نیچے لے کر آئیں گے. جب یہ والا کونا ہے اس پہ جائیں, ماؤس کے لیفٹ بٹن کو دبا لیں, اب اسے آسان سا نیچے لے کر آئیں اور اسی طرح ہم ڈرائنگ ٹول بار کو یہاں بھی لے کر آ سکتے ہیں. آج کی کلاس کے اندر بارز کی نیویگیشن کہہ سکتے ہیں, موومنٹ کہہ سکتے ہیں, اوپر نیچے کرنا. جی بہت شکریہ, اللہ حافظ.